أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى محمد بعدد المزمل والخصائص ناظرین ٹی آر ٹی وی السلام علیکم ناظرین ہمارے چینل کے سبسکرائبر ہیں نواز صاحب اور کراچی سے جن کا تعلق ہے اور انہوں نے فرمائش کی کہ بھاگے ہوئے گمشدہ یا غائب جو ہو جاتے ہیں یعنی کہ جن کا کوئی پتہ نہیں چلتا یا اغوا ہو جاتے ہیں تو ان کی واپسی کے لیے کوئی وظیفہ آپ بتا دیں اب یہ ایسا وظیفہ ہے اور خاص وظیفہ ہے کہ جو مجرب ترین ہے میں نے آپ سے بتایا کہ ہمارے چینل پر جو بھی آپ کو وظائف ملیں گے وہ آپ کو کتابی وظائف نہیں ملیں گے اور بزرگوں سے منسوب ہیں اور ایسے مجرب وظائف ہوں گے مجرب سے مراد یہ کہ جو تجربہ سے ہیں اور جن کے رزلٹ ملے ہیں ہمیں کوئی عام طعام ایسے وظیفے آپ کو نہیں ملیں گے اس لیے ہمارے وظائف تھوڑے سے مختلف ہوتے ہیں تھوڑا سا دیکھنے میں اور سننے میں مشکل لگتے ہیں لیکن جب پڑھنے بیٹھتے ہیں تو بہت آسان ہوتے ہیں ہمارے پاس وہ کوئی ایسے نہیں ہے کہ آپ تین بار پڑھیں پانچ بار پڑھیں اور یوں ہو جائے گا وہ ہو جائے گا ایسا نہیں ہے اس میں کچھ آپ کو محنت کرنی پڑتی ہے تو آج کے وظیفے کی طرف آتے ہیں اور آج کے وظیفے سے پہلے ایک آپ کو چھوٹا سا واقعہ بتا دیں کہ اس وظیفے کی برکت سے بے شمار ایسے لوگ جن کو جو چلے گئے تھے اور جن کا کوئی پتہ نہیں چل رہا تھا اور وہ واپس آ گئے اور گزشتہ دنوں ایک خاتون کا فون آیا کہ ان کے شوہر کئی دن سے لا پتہ ہیں کوئی پتہ نہیں چل رہا ہے کہ کہاں پر ہیں اور وہ کئی ماہ سے مختلف جگہ پر تلاش کر رہی ہیں تو اب تک ان کا کوئی پتہ نہیں چلا اور جس کی وجہ سے ان کو گھر میں ظاہر سی بات ہے کہ معاشی تنگی کا بھی سامنا کرنا پڑ رہا ہے اور لوگوں کی بہت ساری باتیں بھی ہیں اور بچے بھی بہت پریشان ہیں لیکن کئی ماہ ہو چکے ہیں وظائف کر کے تھک گئی ہیں لیکن اب تک کوئی پتہ نہیں اب یہ وظیفہ جب ہم نے ان کو بتایا تو یہ وظیفہ انہوں نے جو ہی ختم کیا تو انہیں خبر مل گئی کہ فلاں جگہ پر ہیں اور اسی طرح سے یہی وظیفہ ایک اور صاحب کو بتایا جن کے بچے کا کوئی پتہ نہیں چل رہا تھا جب انہوں نے یہ وظیفہ کیا اور وظیفہ ختم ہونے کے تیسرے دن وہ بچہ ان کے پاس آ گیا جو کہ کئی سال سے لاپتہ تھا اس وظیفے کی قوت اتنی ہے کہ جن لوگوں نے ایمان کی قوت کے ساتھ یقین کی قوت کے ساتھ اور اللہ پر بھروسہ کر کے یہ وظیفہ کیا اور کوئی غلطی کوتاہی نہیں کی تو اللہ پاک نے ان کی اس دعا کو اور اس حاجت کو بہت جلد پورا فرمایا ہے قرآن پاک کا وظیفہ ہے سورہ مزمل سے منسوب ہے آپ اسے اپنے پاس نوٹ کر لیں ایسا نہ ہو کہ پھر کہیں کسی بھی لمحہ آپ کو ضرورت پڑے اور آپ سوچتے رہ جائیں کہ یہ وظیفہ کون سا تھا یا اس ویڈیو کو آپ سیو کر لیں یا اس کے لنک کو آپ مختلف جگہ پر سیو کر لیں تاکہ دوبارہ سے آپ کو یہ ویڈیو تلاش کرنے کی ضرورت نہ پڑے وظیفہ آپ سنیں کہ آپ نے سورہ مزمل مبارکہ 11 بار پڑھنی ہے اور آپ نے قبلہ رخ ہو کر پڑھنی ہے 11 بار پڑھ کر جو بھی گمشدہ ہے آپ نے اس کو آواز دینی ہے اور پھر اس کے بعد ایک سرخ رنگ کا شربت آپ نے گلاس میں بنانا ہے دودھ کے ساتھ اپنے ہتھیلی پر پڑھنے کے بعد یعنی 11 بار آپ نے سورہ مزمل پڑھی 11 بار درود مزمل پڑھا اپنے ہتھیلی پر وہ شربت رکھ کر اور اس طرح پھونک مار کر اڑا دینا ہے آپ یہ وظیفہ کھلے میدان میں کریں یا چھت پر کریں کوشش یہ ہو کہ کھلی جگہ ہو کھلا آسمان ہو اب آپ نے مغرب کے سمت یہ آپ نے رخ کر کے پڑھا تو اب اس کے بعد آپ اپنا رخ چینج کر لیں گے شمال کی جانب آ جائیں گے سیم اس وظیفے کو ایسے دہرائیں گے کہ درود مزمل سورہ مزمل 11 بار درود مزمل 11 بار اور پھر اس کے بعد ہتھیلی پر رکھیں گے اور جو بھی گمشدہ ہے جس کو واپس بلانا چاہتے ہیں اور پھر اس طرح سے پھونک مار کے اڑا دیں گے اور اللہ سے دعا کریں گے فوری اسی لمحہ یہ واپس آ جائے اب شمال کے بعد پھر آپ یہ مشرق کی جانب کریں گے اسی وظیفے کو پھر آخر میں جنوب کی جانب کریں گے ٹوٹل 44 بار سورہ مزمل پڑھی جائے گی ہر بار میں 11 بار آپ کو اگر زبانی یاد نہیں ہے تو آپ دیکھ کر بھی پڑھ سکتے ہیں پڑھتے ہوئے بولنا نہیں ہے کھانا پینا نہیں ہے اور اس کا وقت ایک رکھنا ہے وقت آپ نے رکھنا ہے عصر کا عصر کے وقت ہم نے دیکھا ہے کہ یہ وظیفہ بہت جلد اور بہت زبردست قسم کے رزلٹ دیتا ہے اور جس نے یہ وظیفہ کیا تو اللہ پاک نے اس کو سرخ رو کیا اور اس وظیفے کو حاضری مطلوب کا وظیفہ بھی کہتے ہیں یعنی کہ مطلوب کو حاضر کرنے کا کسی کو آپ چاہ رہے ہیں طالب ہیں آپ اور کسی کو چاہتے ہیں کہ طلب ہو جائے وہ اور میرے پاس آ جائے تو اس کے لیے بھی لیکن یہ ہے کہ یہ آپ جائز کریں گے کسی کے لیے ناجائز نہیں کریں گے ورنہ اس کے لینے کے دینے پڑ جاتے ہیں چونکہ اس کے پیچھے ملائکہ ہیں موکلات ہیں
और एक फोर्स है जो कि रूहानियत है सूरह मुज़म्मिल की, जो काम करती है। अगर आपने कहीं कोई गलती कोताही की तो फिर आपकी खैर नहीं है। और मेरी जानिब से इस वजीफा की इजाज़त है उन लोगों को जो कि ये वीडियो, इस वीडियो का लिंक 10 ग्रुप में शेयर करते हैं। मुझसे बार बार आप कमेंट्स बॉक्स में इजाज़त के लिए आप ना दरख्वास्त किया करें, चूँकि आप वीडियो देखें, पूरी देखें, फॉरवर्ड करके ना देखें तो आपको पूरी बात समझ में आ जाएगी। अक्सर ऐसे दोस्त होते हैं जो कि वीडियो फॉरवर्ड करके देखते हैं, फिर उस वीडियो से मुताबिक सवाल जवाब मुझसे कमेंट्स बॉक्स में पूछ रहे होते हैं, तो मुझे अच्छा नहीं लगता कि पहले मैंने वीडियो में बताया फिर एक एक को अलग अलग से मैं फर्दन बताऊँ। तो आप वीडियो को फॉरवर्ड करके हरगिज ना देखा करें, आप इसको तरतीब से देखें तो पूरी बात आपको समझ आ जाएगी। अल्लाह ताला हम सब का रूहानी मिजाज इसी तरह से बरकरार रखे, और अल्लाह ताला दुख से, दर्द से, बीमारी, रंज वाला, मुसीबत, हादसा, परेशानी, जादू, सहर और हसद से महफूज रखे। अल्लाह हाफिज़। आप इस वीडियो को लाइक करें और साथ ही सब्सक्राइब का बटन दबाएं और घंटी का बटन दबाएं ताकि हर नई आने वाली वीडियो आपको मिल सके।